ٹیوٹا گرینڈی، جس میں ایسڈ کی وجہ سے تین بڑے بڑے نشان پڑ گئے تھے۔ ویڈیو میں کافی چھوٹے لگ رہے ہیں، بٹ ریئلٹی میں بہت بڑے بڑے نشان تھے، جس میں سے آدھا بونٹ پڑنے سے ساری لک ہی گاڑی کی آؤٹ ہو رہی تھی۔ 350 کے سینڈ پیپر سے سب سے پہلے اسے رف لگایا جا رہا ہے۔ سیکنڈ ہم نے اس پہ این سی پوٹی اپلائی کی، اسے ہمارے یہاں لوکل لینگویج میں لاپی کہا جاتا ہے۔ ہم نے اسے تھوڑی دیر چھوڑ دیا تاکہ یہ بالکل سوکھ جائے۔ تین سو بیس کے سینڈ پیپر سے اس کو رف لگایا جا رہا ہے تاکہ جتنی بھی لیول ہو جائے بالکل۔ گرینڈی ہماری پینٹ ہونے کے لیے تیار ہے۔ نیکسٹ ڈے رات کو میں بہت لیٹ ہو گیا تھا گاڑی لانے میں۔ الحمدللہ گاڑی بالکل پرفیکٹ آئی، اور بونٹ پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کسی قسم کا کوئی نشان موجود نہیں ہے۔ پینٹ ابھی گیلا ہے، پالش کے لیے کل تک کا انتظار کرنا پڑے گا۔ فائنل سٹیج ہماری ربنگ پالش کی ہے، اس سے شائن جتنی بھی گاڑی کی ہے اٹھ جائے۔ فائنلی ہماری گرینڈی ریڈی ہے۔ بونٹ پہ جتنی بھی ڈسٹ ہے یہ ربنگ پالش کی وجہ سے ہے، اس لیے میں آپ کو سائڈ پہ کر کے دکھا رہا ہوں، بونٹ بالکل ایکوریٹ ہے۔ جہاں پر پینٹ ہوا ہے وہاں پر ہاتھ میں اس لیے نہیں پھیر رہا کیونکہ کلر تازہ ہی ہوا ہے، اس لیے کوئی نشان وغیرہ نہ آ جائے۔ یہ تھی ہماری ٹیوٹا گرینڈی کی چھوٹی سی جرنی۔ ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔